السلام علیکم ورحمۃ اللہ ڈیئر ویور، میں ہوں عبداللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا رشتوں کے حوالے سے یوٹیوب چینل توحید رشتہ مرکز۔ نئے آنے والے بھائیوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ تک مزید اپڈیٹس پہنچتی رہیں۔ بسم اللہ